وسلم عليك يا حبيب الله جھوم جھوم کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله موت آ جا تیرے ذکر کے دوران مجھے حق موت آ جا تیرے ذکر کے دوران مجھے دل سے کہتا ہوں میں آمین رسول عربی جھوم جھوم کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول نہایت ہی مختصر حاضری میں نے پیش کر دی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں نہایت عاجزی اور ان کی ساری کے ساتھ دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص کے ساتھ چند گھڑیاں اپنا اور اپنے محبوب کا ذکر کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. لبوں پر سبحان اللہ ماشاء اللہ سنائے آئے ان کو لگاتے ہوئے آئیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں. مل دوارا اللہ دا بن جا یارا اللہ دا شام سویرے جپدارا نام پیارا اللہ دا اللہ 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 مل دوارا اللہ دا بن جا یارا اللہ دا شام سویرے جپدارا نام پیارا اللہ دا اللہ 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 سجنا رب دا کہ دو سبحان اللہ دکھیاں والی پالن ہاریو سب دا جو تو کھاوے جو تو پیوے سب کچھ سجنا رب دا ہر ایک نو جو ملتا ہے رزق ہے سارا اللہ دا شام سویرے جپدارا نام پیارا اللہ دا اللہ اللہ
फकत सहारा लाला शाम सवेरे जपदारो नाम पियारा मुर्शिद मन विच लाई हो नबी असबाब पानी मिले हर रगे हर जाए हो अंदर बूटी मुश्क मचाया जा फुलन ते आई हो जीवे मुर्शिद का मिल बाहो जय बूटी लाई हो अलिफ है तन मेरा जे चश्मा होवे मैं मुर्शिद वेख नर जाहो लोलू दे मुड़ लख लख चश्मा मैं एक पोलम एक कजाऊ इतना टिकिया मैं सबर नया ते मैं होर कि देवल भजाऊ मुर्शिद ਇਕ ਮਾਰਾ ਸ਼ਾਮ ਸਵੇਰੇ ਜਪਦਾਰੋ ਨਾਮ ਪਿਆਰਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का अल्लाह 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 अल्लाह
اللہ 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 سلطان طیبہ میں بھومی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ رے نے نور کا آیا ہے تارا نور کا رہا ہے جان سے میرا نور کا تیرے ہی ماتھے رہا ہے جان سے میرا نور کا کل 18 ذوالحجہ الحرام مبارک دن تھا، اور یہ وہ دن تھا کہ جب حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا یوم شہادت، مسلمانوں کے امیر ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، امیر المؤمنین ہیں، اور میرے آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم داماد بھی، اور ان کو ذنورین کہا جاتا ہے۔ ذنورین کا مطلب ہوتا ہے دو نوروں والا، دو نوروں والا، یعنی اس کا مطلب کیا ہوا؟ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ذنورین کیوں کہلائے؟ اللہ کے نور کے دو جگر پارے ان کو عطا ہوا۔ اعلی حضرت امام اہل سنت، امام عشق و محبت، امام محمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیں سبحان اللہ، ایسے نہیں اونچے کر کے سبحان اللہ۔ اعلی حضرت امام اہل سنت، امام محبت، آپ فرماتے ہیں نور کی سرکار سے پایا تو شعلہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا تو شعلہ نور کا، اللہ اللہ تیری نسل پاک میں غیبت بچا نور کا، تیری نسل پاک میں غیبت بچا نور کا، Amen.
مکمل کروں گا اگر وقت میں نے زیادہ لے لیا تو اس لیے مجھے پتہ نہیں تھا. آئیے حضرت میاں محمد بخش علیہ رحمہ. پہلے آپ کو بغیر ترنم کے عرض کرتا ہوں. عارف کھڑی حضرت میاں محمد بخش علیہ رحمہ فرماتے ہیں, مر مر کچھ بناون شیشہ تے مار بٹا کچھ بھندے. یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں جو کوششیں کر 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 مشقتیں کر کر شیشہ تیار کرتے ہیں. ایک آتا ہے, اس نے ہاتھ میں پتھر لیا, وہ اس کو مار دے. اب اس کو کیا پتا کہ یہ کتنی مشقتوں کے بعد تیار ہوا. عارف کھڑی حضرت میاں محمد بخش علیہ رحمہ فرماتے ہیں, مر مر کچھ درشناس دنیا رہ گئے درشناس سن دے دنیا اتنے جو کم نام الحمدللہ رب العالمین. میں حاضر ہوا تھا اپنے بھائی فیاض اتاری صاحب, ان کا جو بھتیجا فوت ہوا ہے محمد حسن, اللہ تبارک و تعالیٰ اس بچے کے صدقے ہم سب کی بخشش و مغفرت فرمائے. اور کیسا وہ نصیبوں والا بچہ ہے کہ جس کے پچھلے جو ہیں اس کی سال سوار کے لیے حضور کی محفل سجائی ہوئی. تو یہ خوش نصیبی کی علامت. کئی مرتے ہیں ان کو پیچھے وہ دعا بھی نہیں مانگنے دیتے. اللہ تبارک و تعالیٰ خوش نصیبی ہے ایسے گھرانے میں یہ بچہ پیدا کیا ہے کہ جس کے جو گھر والے ہیں اس کے لواحقین ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اس کے محبوب کا ذکر کر رہے ہیں اور ذکر کر کے یہ دعا کر رہے ہیں کہ مالک مولا ہمارا جو مدنی منا اس دنیا سے گیا ہے اس کی بخشش فرما اور اس میں ہماری بخشش. جزاک اللہ.